हर हफ्ते HM TV के उर्दू खबरनामे में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तबादला ख्याल किया जाता है। आज के लम्हे फ़िक्र में हमारा मौजू है आला ओहदों पर मुस्लिम नुमाइंदगी। इस मौजू पर उर्दू न्यूज़ कोऑर्डिनेटर अब्दुल हमीद शौकत ने बातचीत की है MLC व सीनियर सहाफ़ी अमीनुल हसन जाफरी और सोशल साइंटिस्ट इनामुर रहमान गयूर से। पेश है लम्हे फ़िक्र। नाज़रीन, HM TV के खुसूसी प्रोग्राम लम्हे फ़िक्र में आपका खैर मक़दम है। इस प्रोग्राम में आज का मौजू है आला ओहदों पर मुसलमानों की नुमाइंदगी, और इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है सोशल साइंटिस्ट इनामुर रहमान गयूर साहब और दूसरे साथी हैं सीनियर सहाफ़ी व रुकन क़ानून साज़ काउंसिल अमीनुल हसन जाफरी साहब। आप अहबाब का हमारे स्टूडियो में खैर मक़दम है। अक्सर ये मुतालबा आता है कि मुसलमानों को आला ओहदों पर मौका नहीं दिया जाता और बाज़ वक़्त अहलियत रखते हुए भी उनको नज़रअंदाज किया जाता है। इसमें किस हद तक हकीकत है? मुसलमानों के साथ आला ओहदों के मामले तो क्या, हर किस्म के ओहदे के मामले में एक तरह का तफरका बढ़ता जा रहा है, और ये बात पिछले 60 साल से देखने में आ रही है कि मुसलमानों की तादाद ब्यूरोक्रेसी में बिलखुसूस कम से कम तर होती चली जा रही है। ये बात देखने में आई है कि ना सिर्फ ये कि मुसलमानों का बल्कि और दीगर हजरात का भी, अच्छे अफसरान का किसी तरह से उनके राइट्स का सप्रेशन होता है और उनको बाईपास करके पोस्टिंग दी जाती हैं, प्रमोशंस दिए जाते हैं। तो खुसूसन आला ओहदों के मामले की जब आप बात करते हैं तो मैं चीफ सेक्रेटरी का ही मामला ले लूंगा, जिसके अंदर इस वक्त तकरीबन 60 साल में पहली बार ऐसा हुआ कि 2 मुस्लिम अफसरान ऐसे पोजीशन में हैं जो उस पैनल में गिने जा सकते हैं जिसमें से चीफ सेक्रेटरी का तकर्रुर होता है। देखिए, चीफ सेक्रेटरी का तकर्रुर करने के लिए लाजिम है कि वो उस पैनल में आए जो चीफ सेक्रेटरी रैंक का कैडर है, सैंक्शन कैडर पोस्ट में हो। 5 सैंक्शन कैडर पोस्ट हैं, 5 नॉन कैडर सैंक्शन पोस्ट हैं। उसमें अगर इन अफसरान हों तो उनमें से उनको लिया जा सकता है ओहदे की मुनासिबत से। लेकिन यहां तो ओहदे की मुनासिबत से एक नहीं, 2 राजन ख्वाजा साहब भी हैं, शफीकुल जमा साहब भी हैं, और इन हजरात को बाईपास करके ऐसे लोगों को चीफ सेक्रेटरी बनाया गया जो निस्बतन जूनियर हैं। मैं मौजूदा चीफ सेक्रेटरी या उससे पहले के दुएजी साहब की बात नहीं कर रहा, मैं मिनी मैथ्यू साहिबा की बात नहीं कर रहा, मैं ऐसे और दूसरे सेक्रेटरीज की बात कर रहा हूं जिनको चीफ सेक्रेटरी बनाया गया और बहुत लोगों को बाईपास करके बनाया गया। मिसाल के तौर पर आप SP प्रसाद साहब को लीजिए, जब वो चीफ सेक्रेटरी बने थे तो उनको 9 लोगों को बाईपास करके उनको चीफ सेक्रेटरी बनाया गया था। मोहन कांदा साहब के टाइम पे 3 अफसर और रमाकांत रेड्डी साहब के टाइम पे 4 अफसरों को बाईपास करके बनाया गया। तो ये होने से इसमें बदइंतजामी इस हद तक को पहुंच जाती है कि कई ओहदे, कई पोस्ट इफेक्ट होते हैं उससे, जिससे ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन सफर करता है और मुसलमानों में एक सेंस ऑफ एलिएशन को बढ़ावा मिलता है ऐसी चीजों से। अगर ऐसा ना होता तो बहुत अच्छी बात होती। कम से कम अब आइंदा आने वाले दिनों में ऐसा होना चाहिए कि जो डिजर्विंग अफसरान है, जिनकी इंटीग्रिटी इंपेकेबल है, जिनका सर्विंग रिकॉर्ड, जिनका सर्विस रिकॉर्ड, जिनकी एफिशिएंसी अक्लेम्ड है, वैसे लोगों को कम से कम वो किया जाए। ये ना होकर ऐसा है कि चीफ सेक्रेटरी के ओहदे से हटकर भी जो दूसरे ओहदे हैं उन पर भी इन हुक्काम को मौके नहीं दिए जा रहे। मिसाल के तौर पर मैं जरूर ये कहना चाहूंगा कि अब सेकेंड इंपॉर्टेंट पोस्ट होता है स्टेट में चीफ कमिश्नर लैंड रेवेन्यू का। अब चीफ कमिश्नर लैंड रेवेन्यू में चलिए मान लिया कि अच्छा है कि अखिलियतों में से किसी को दिया गया, क्रिश्चियन माइनॉरिटी में से किसी को जो है चीफ कमिश्नर लैंड रेवेन्यू बना गया, मगर आप फिर यहां सीनियरिटी के मामले को देखेंगे तो वो 1978 बैच के वो हैं, इस पैनल में भी नहीं आते थे वो जी उसूली तौर पर, उसके बावजूद भी उनको चीफ कमिश्नर लैंड रेवेन्यू बनाया गया, और वो भी ऐसे वक्त जब उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो है CBI को नोटिस है कि इनकी अराजियात के मामले को लेकर इनकी की गई बदउनवानियों के ताल्लुक से वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करे। तो अंडर इन्वेस्टिगेशन, अंडर स्क्रूटनी ऑफिसर को एक ऐसे ओहदे पर वो करना जो लैंड रेवेन्यू से रिलेटेड सबसे बड़ा ओहदा होता है, वो करना एक तरह की हुकूमती, मैं कहूंगा कि बदनज़मी का ही ऐलान है, और दूसरी तरफ माइनॉरिटीज, मुस्लिम माइनॉरिटीज के एलिएशन की सेंस को बहुत ज्यादा बढ़ावा मिलता है। अमीन साहब, जैसे गयूर साहब ने कहा कि शफीकुल जमान साहब और ख्वाजा साहब सीनियर ऑफिसर्स हैं जो अगर हुकूमत तवज्जो दे तो चीफ सेक्रेटरी बन सकती हैं। तो हालिया दिनों में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने हुकूमत से मुतालबा किया था, एक प्रोग्राम में बिलराज तौर पर किरण कुमार रेड्डी से दरख्वास्त की थी कि इस पर तवज्जो दी जाए। इस मामले में क्या हुआ? 2 चीजें, एक ये है कि जैसा गयूर साहब बता रहे थे कि कई मरतबा ऐसा हो रहा है कि जब वो चीफ सेक्रेटरी का अपॉइंटमेंट हो रहा है, जो भी पावर स्टड भी है, उन्होंने जो ये कर रहे हैं कि सीनियरिटी, कई लोगों की सीनियरिटी को ओवरलुक कर रहे हैं जी, और वो बादा जो है टाइम पर ऐसा होता है कि अपने कन्वीनियंस के लिए आपको सीनियरिटी से प्रमोशन दे रहे हैं। ये डुअल पॉलिसी की वजह से कई ऑफिसर्स को
وہ اقلیت کے نہیں جو غیر اقلیت کے یا اکثریت کے ان کے ساتھ بھی ناانصافی ہو رہی ہے. تو یہ ہونا چاہیے کہ آپ اسٹرکٹلی آپ میرٹ سے جائیے, آپ سینئرٹی سے. آپ اگر سینئرٹی سے جائیں گے تو کسی کے ساتھ حق تلفی نہیں ہوگی. وہ 1992 میں ایک چیف سیکرٹری تھے, تو وہ ان کے بعد جو ہے 2 لوگ جو سینئر موسٹ جو آفیسرز جو تھے ان کو پروموشن ہونے کا تھا, وہ چیف سیکرٹری کے ریٹائر ہونے کے بعد. تو اس ٹائم کے جو چیف منسٹر جو تھے وہ یہ کرے کہ وہ 2 جو سینئر موسٹ آئی ایس آفیسرز کے بارے میں جو ہے ایک انکوائری لگا دی کہ ان لوگوں کو جو زمین جو الاٹ ہوئی تھی آپ کو جوبلی ہلز یا بنجارا ہلز میں, اس کے اندر کچھ ایریگولیرٹیز ہوئے تھے. ان کے اوپر انکوائری وہ 2 آفیسرز کے اوپر لگانے کے بعد, دونوں آفیسرز بھی ٹامل تھے, تو وہ دونوں آفیسرز کے اوپر انکوائری لگانے کے بعد اس ٹائم جو چیف سیکرٹری تھے ان کو 6 مہینے کا ایکسٹینشن دیا گیا. اور اس کے بعد ایک پرٹیکولر آفیسر کو جو چیف سیکرٹری بنائے گا, وہ پرٹیکولر آفیسر کو جو پروموشن جو دیا گیا 6 مہینے کے بعد وہ سینئرٹی کے بیسس پہ دیا گیا. اب مگر 2 آفیسرز کو انکوائری لگا کے ان کو ریٹائر ہونے کے لیے پھر اور ایک جو ہے ان کا وقت ضائع ہو اور دوسرے کو موقع فراہم ہو سکے, سینئرٹی بھی برقرار رہے اور جس کو نہ چاہے ان کو ایلیمنیٹ کیا جائے. ایسے بھی مینپولیشنز ہوتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہمارا کہنے کا یہ ہے کہ اب جیسا جو دو جو سینئر موسٹ آئی ایس آفیسرز جو چیف سیکرٹری رینک کے آئی ایس آفیسرز میں 2 اقلیت سے تعلق رکھتے ہیں. عارش خواجہ صاحب ہے جو سیکرٹری ہے گورنمنٹ آف انڈیا میں, تو وہ جو سیکرٹری گورنمنٹ آف انڈیا کا رینک از ایکویلنٹ ٹو دی چیف سیکرٹری. تو وہ رینک پر وہاں پر ہے. اور دوسرے یہاں پر جو شفیق الزما صاحب ہے, تو جو ہے ہمارے پارٹی کے طرف سے پنکج دیویدی صاحب کا اپائنٹمنٹ کے ٹائم پہ یہ ایچ وی پرساد صاحب جب ریٹائر ہوئے اس ٹائم پر, اس سے پہلے جو ہمارے پارٹی کی طرف سے نمائندگی کی گئی کہ آپ کو جب جو ہے سینئر موسٹ آئی ایس آفیسرز میں 2 آپ کو اقلیت سے تعلق رکھنے والے آفیسرز موجود ہے, تو آپ ان کو جو ہے کنسیڈر کیجئے اور ان کو آپ وہ پروموٹ کیجئے. کیونکہ آندھرا پردیش بنے جب سے آج تک ایک بھی مسلم چیف سیکرٹری جو ہے نہیں بنا. ہم وہ کمیونٹی کی بات نہیں کر رہے, جو ہے جو بھی آئی ایس آفیسر جو سلیکٹ ہوتا ہے وہ اپنے میرٹ پہ اپنی محنت کے اوپر ہوتا ہے, اور وہ جو ہے مذہب کی بنیاد پہ یا کاسٹ کی بنیاد پہ نہیں ہوتا ہے. تو ہمارا بولنا یہ ہے کہ آل تھنگس بینگ ایکول, کہ آپ سینئرٹی ہے, میرٹ ہے, سب چیز ہے, اس کے باوجود بھی آپ اگر پروموشن نہیں دیتے ہیں اگر وہ جو اقلیت سے تعلق رکھتا ہے, تو یہ چیز جو ہے یہ جو مناسب نہیں ہے. غیر صاحب, عوام میں ایک بات پائی جا رہی ہے کہ ابھی نہیں تو کبھی نہیں, کیونکہ اب فروری کے مہینے میں مینی میتھیو ریٹائر ہو جائیں گی, اور جو پرٹیکولر عہدیدار کا آپ نے بات کیا شفیق الزما صاحب کا, ان کا ریٹائرمنٹ ممکن ہے کہ جون کے مہینے میں ہو. تو اگر ابھی یہ موقع چلے جائے تو پھر آنے والے 2 دہوں تک یا اس سے بڑھ کر بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی اور مسلم جو ہے چیف سیکرٹری بننے کے اہل نہیں ہوگا. تو ان حالات میں آپ حکومت سے کیا توقع رکھتے ہیں کہ مینی میتھیو کے ریٹائرمنٹ کے بعد میں موقع دیا جائے گا مسلم عہدیدار کو, یا جیسا امین جعفری صاحب نے کہا تھا کہ سابق میں ایک روایت مینیپولیشن ہوا تھا, ایک کھیل کھیلا گیا تھا, آفیسر کے خلاف میں جو ہے انکوائری بٹھا دی گئی تھی, تو کیا سمجھتے ہیں آپ کیا ہوگا؟ اگر شفیق الزما صاحب فروری کے بعد جون میں ریٹائر ہو جاتے ہیں اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ ان کی سروس کی میعاد اب بہت ہی کم ہے, تو ان کو چیف سیکرٹری بنا کر ایک طرح کی ڈسکنٹینیوٹی کو ہی بڑھاوا دینے والی بات ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ ناحق ہوگا. کیونکہ پچھلے جو چیف سیکرٹری صاحبان رہے ہیں, کسی نے جو ہے 7 مہینے کیے, کسی نے 8 مہینے کیے, کسی نے سال بھر کیا, تو ویسی صورت میں کم سے کم ہر آفیسر, خصوصاً کوئی ایماندار آفیسر سروس میں آنے کے بعد یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی محنت سے, اپنی ایمانداری سے, اپنی انٹیگریٹی, اپنی ایفیشنسی کو ثابت کرتے ہوئے اعلیٰ ترین عہدے پر پہنچے. تو اگر کوئی نہیں پہنچتا ہے کسی وجہ سے, اس طرح کی سینئرٹیز کے جو ہے کے ساتھ کھلواڑ کرنے سے اگر نہیں پہنچتا ہے, تو ظاہر ہے کہ اپنی تمام تر ایمانداری اور جو ہے ایفیشنسی کے باوجود وہ ایک چیز سے محروم رہ جاتا جو اس کا حق تھا. تو وہ تو جو ہے ہونا ہی ہونا چاہیے. جعفری صاحب نے یہ بات کہی کہ 60 سال میں آج تک کوئی مسلم وہ نہیں بنا, تو میں یہ کہوں گا کہ آئندہ 20 سال تک بھی کسی کے مسلم
مسلم خصوصاً مسلم کے چیف سیکرٹری کے پینل میں آنے کا امکان نہیں ہے، کیونکہ موجودہ جو افسر ہیں وہ تقریباً جا کر جو ہے 2027 میں شاید جو ہے آئیں گے وہ پینل میں. تو ایسی صورت میں اپنی فرقہ وارانہ فراق دلی کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی انتظامی قابلیت کا ثبوت دینے کے لیے بھی حکومت وقت کو چاہیے کہ جو ہے وہ ایسے افسران کا انتخاب کرے جن کا حق بھی بنتا ہے اور جن کے ساتھ جو ہے ایفیشنسی اور انٹیگریٹی کا لیبل بھی لگا ہوا ہے. امین صاحب، سینئرٹی، صلاحیت، اس کے ساتھ ساتھ اور کیا چیز کی ضرورت ہوتی ہے ایک عہدیدار کو اعلی مقام پر پہنچنے کے لیے؟ اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ان کے گروپ کے ہے یا ان کے گروپ کے ہے، حکومت کے کانفیڈنٹ آدمی ہیں، تو یہ ایسی باتیں کیا کس حد تک سچی میں؟ اب یہ ہوگا کہ جیسا آپ کو جو ہے ٹاپ پوسٹوں کے اوپر وہ چاہے چیف سیکرٹری کا رہی ہے یا ڈائریکٹر جنرل آف پولیس کا رہی ہے، جی یہ اپائنٹمنٹس پولیٹیکل اپائنٹمنٹس ہو گئے ہیں. جی آپ کو 20-25 سال سے یہی حالات چل رہے ہیں کہ سینئرٹی کے بنیاد کے اوپر جو پروموشن نہیں دیا جاتا، جی یا میرٹ کی بنیاد پہ نہیں دیا جاتا، تو یا انٹیگریٹی ہے کہ کوئی آفیسر ہے بہت جو انٹیگریٹی کا ہے تو لہذا وہ ڈسکوالیفیکیشن کے جیسا وہ جو دیکھتے ہیں لوگ، آنےسٹ ہے، یا کوئی آفیسر رول بک کو فالو کرتا ہے جی اس کو بھی بولتے ہیں کہ یہ پلائبل نہیں ہے. تو یہ پلائبل یا اپنے جو ہے دیکھے تو کام آنے والے آفیسرز کا اگر آپ اپائنٹمنٹ کرتے رہیں تو یہ رہے گا کہ اب جو آندھرا پردیش میں کیا حالات بنے ہوئے ہیں جی کہ جو ہے وزرا کے ساتھ ساتھ آئی اے ایس آفیسرز بھی، آئی اے ایس آفیسرز، آئی پی ایس آفیسرز، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو لوور جوڈیشری کے ججز، جی سب جنے جو ہے آپ کو ایک یا جو دوسرے قسم کے اسکیم کے اندر ملوث ہے. تو یہ اس طریقے کی چیزیں زیادہ ہو جائیں گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو سینئرٹی، میرٹ، انٹیگریٹی، آنےسٹی، یہ سب چیزیں دیکھنا چاہیے. اس کے ساتھ میں وہ اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جیسا اب آپ کو ڈی جی پی کے اپائنٹمنٹ کے لیے جی اب آپ کو جو کورٹ کے ڈائریکٹیوز ہے، سپریم کورٹ کے ڈائریکٹیوز ہے، ہائی کورٹ کا بھی ڈائریکٹیو ہے، تو وہ یہ ہے کہ آپ پینل آپ جو یو پی ایس سی کو بھیجیں، جی آپ اسی طریقے سے جو ہے سی ایس کے لیے چیف سیکرٹری کے لیے بھی پینل آپ بھیجیں، آپ ڈی جی پی کے لیے بھیجیں اور جو چیف سیکرٹری کے لیے بھیجیں آپ پینل. تو پینل بھیجنے کے بعد آپ کو سینٹرل گورنمنٹ جو ہے جس کا بھی کلیئر کرے گا اپائنٹمنٹ، آپ اس کو اپائنٹ کیجیے. غیر صاحب، شفیق زمان صاحب کی بات کی ہے تو حالیہ دنوں میں انہوں نے ایک حکومت کے خلاف میں ریٹ فائل کی تھی کورٹ میں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ عہدیداروں کو یا وہ افراد کو حکومت نظر انداز کر دیتی ہے جو حکومت سے جو ہے مقابلہ آرائی کے لیے ٹھہرتے ہیں؟ دیکھیے، مقابلہ آرائی عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ ہو رہا ہے، جبکہ زی فہم حلقے کو مقابلہ آرائی والے لفظ کو استعمال کرنے سے کھلے طور پر گریز کرنا چاہیے، کیونکہ کوئی آدمی عدالت کا دروازہ اس وقت تک نہیں کھٹکھٹاتا جب تک کہ اس کے حق کی تلفی نہ کی گئی ہو، اس کے ساتھ بدترین قسم کی ناانصافی نہیں ہوئی ہو، اور پھر عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا تو انتہائی شائستہ سویلائزڈ قسم کا جو ہے وہ ہے. تو مقابلہ آرائی کا کہیں سوال نہیں پیدا ہوتا اس کے اندر. اور غلطی اگر حکومت سے ہو رہی ہے تو غلطی کے ریکٹیفیکیشن کی کوشش ہو رہی ہے اور کچھ نہیں. ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ خصوصاً بات صرف چیف سیکرٹری کی نہیں ہے، بات صرف شفیق الزمان صاحب کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ مسلم افسران کے ساتھ بائی اینڈ لارج، مسلم طبقے کے ساتھ بائی اینڈ لارج بیوروکریسی میں کیسا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے. تو اب آپ دیکھیے کہ آج شاید پورے آندھرا پردیش جیسے بڑے صوبے میں کل ملا کر ایک غالباً ڈسٹرکٹ کلیکٹر ہیں جو مسلمان ہیں، جی، اور سیکریٹریٹ میں یہ حال ہے کہ ایک بھی آئی اے ایس آفیسر آج کی تاریخ میں سیکریٹریٹ کیمپس کے اندر نہیں ہے. کتنے افسوس کی بات ہے، حیدرآباد شہر کے اندر کتنے افسوس کی بات ہے. ہم 9-10% جو ہے پاپولیشن ہے ہمارا، اس کے اندر ہمارے پاس ایک بہترین پڑھا لکھا طبقے کی بڑی کثیر تعداد ہے، اچھے جو ہے عہدوں پر اور ایک بیک گراؤنڈ رہا ہے خصوصاً اس شہر کا، اس صوبے کا ہر طرح کے معاملے میں. اس کے باوجود اگر ایسا نہیں ہو رہا ہے تو پھر یہ حکومت کے لیے بھی بہت ہی مضر بات ہے. تو یہ ایک لمحہ فکر واقعتاً ان کے لیے ہونا چاہیے، اس سے کہیں زیادہ ہونا چاہیے. امین صاحب، مستقبل میں کیا لاہ عمل رہے گا سیاسی جماعتوں کا اور دیگر افراد کا اس سلسلے میں حکومت کو راغب کرنے کے لیے کہ ایک عہدیدار، مسلم عہدیدار کو موقع فراہم کرنے کے لیے؟ جی، اب آج آندھرا پردیش میں جی آپ کو انڈین ایڈمنسٹریٹو سروس، انڈین پولیس سروس اور انڈین فورن سروس، یہ جو کل ملا کے 600 کے قریب آفیسرس ہیں. جی، جو آئی اے ایس کے جو 275 آفیسرس ہیں، جی، جس میں سے صرف 8 مسلمان ہیں. جی،
और उसी तरीके से आपको 185 आईपीएस ऑफिसर्स है जिसमें 7 मुसलमान हैं जी और उसी तरीके से 140 इंडियन फॉरेस्ट सर्विस ऑफिसर्स है जी। जिसमें से 7 मुसलमान हैं। तो आप अगर ये देखें तो खाली 22 जो है आईएएस आईपीएस और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के जो मुस्लिम ऑफिसर्स विच वर्क्स आउट टू ओनली 3% जी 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 के जो टोटल स्ट्रेंथ का 3.5% होता है। जी। जबकि आपको जो मुस्लिम्स का पॉपुलेशन जो आंध्र प्रदेश में 9.2% है, आप 10% समझिए। इसके लिए ये जरूरी है जी। कि जो है मुस्लिम जो नौजवान है जी। जो और जो मुस्लिम जो है बच्चे हैं जो आईटी में जा रहे हैं या दूसरे प्रोफेशंस में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या दूसरे प्रोफेशंस में जा रहे हैं जी उनको चाहिए कि उसके साथ साथ ये सेंट्रल सिविल सर्विसेज जो है जी। आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के जो सर्विसेज जो है आईएएस जी। है आपको आईपीएस है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस है तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के जो सर्विसेज है जी। उसके लिए कॉम्पीट करें और अच्छे से अच्छा अपना परफॉर्मेंस दें। आप जैसा बताएं कि 60 साल के अंदर भी एक नहीं बन सके जी। तो उसके जो वजूहत क्या है कि आपको पहले आईएएस ऑफिसर्स की तादाद जो रहती थी उसके अंदर मुसलमानों का रिप्रेजेंटेशन भी ठीक रहता था। अब मगर उसके साथ साथ ये है कि जो प्रोमोटी जो रहते हैं जो स्टेट कोटे से जिसको प्रोमोट करते हैं उन्होंने तो कभी टॉप पोस्ट चीफ सेक्रेटरी बन नहीं सकते हैं। तो वैसे ऑफिसर्स की तादाद जो है ज्यादा जो थी मुसलमानों में और जो रेगुलर जो रिक्रूट जो है जो डायरेक्ट जो आईएएस के अंदर आए हैं या आईपीएस के अंदर आए उनकी तादाद कम थी। बहुत बहुत शुक्रिया। ये चीज नाज़रीन, ये था इस हफ्ते का लम्हे फिक्र प्रोग्राम। इसमें आपने शुरा की राय सुनी कि अक्सर आला ओहदों पर चाहे वो डीजीपी पोस्ट हो या चीफ सेक्रेटरी पोस्ट हो ये सियासी तकर्रुरात होते हैं। यहाँ पर शफाफियत की जरूरत है। शुरा ने तरजीह तौर पर कहा है कि हुकूमत को शफाफ अंदाज में इन ओहदों पर तकर्रुर करना चाहिए। ये था इस हफ्ते का लम्हे फिक्र। आइंदा हफ्ते एक और मौजू और शख्स के साथ आपके रूबरू होंगे हाजिर। अब्दुल हमीद शौकत और HM TV की टीम को दे इजाजत।